قاسم عابیہ طاہر اسپوکس پرسن پنجاب حکومت کا پیغام، آئیے سنتے ہیں۔ السلام علیکم، ثناء طاہر، آج ہم یہاں پر ایک پروگرام میں آئے تھے، تم ہو پاکستان فکسڈ ٹیم جو ہے، جو عالمگیر بھائی نے جو ہے فکسڈ کی ایک ٹیم جو ہے وہ بنائی تھی، انہوں نے بیسیکلی یہ ایونٹ جو آرگنائز کیا تھا، اور ماشاء اللہ خوشی ہوتی ہے دیکھ کر کہ ہمارا جو ینگ بلڈ ہے وہ پاکستان کے لیے کچھ کرنا چاہتا ہے، پاکستان سے کتنی محبت کرتے ہیں اور وہ پاکستان کو بڑھتا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں، پاکستان کو روشن دیکھنا چاہتے ہیں، اس کو ابھرتا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں، اور اس کے لیے جو ان کا کردار ہے وہ ادا کریں، تو ہیٹس آف ٹو فکسڈ ٹیم اینڈ آئی وش دیم آل دا بیسٹ۔ اللہ تعالیٰ اسی طرح ہمارے پاکستان کے نوجوانوں کو جو ہے زی شعور با شعور نوجوان بنائے، اور اللہ تعالیٰ اسی طرح ہمت دے ان نوجوانوں کو کہ پاکستان کی خدمت کر سکے۔ اللہ پاک سب کا حامی و ناصر ہو، پاکستان زندہ باد، پی ٹی آئی پاک۔ سماجی کارکن عدیل شہزاد اور چوہدری عبد الماجد نے بھی ان کے اس اقدام کو سراہا۔